ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه قوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صلوات قرآن مقدس کا ایک بیان جو قرآن بہت ہی آسانی سے پہنچا رہا ہے نسلوں کے لیے، جو اسلوب قرآن نے اختیار کیا وہ بہت آسان ہے، لیکن اس کی گہرائی میں اترنا، اس کی گہرائی اور اس کے عمق میں جانا آسان کام نہیں ہے. آیت کا ترجمہ حاضر کرتے ہیں، ان الذین، بے شک وہ لوگ، قالو، کہ جنہوں نے کہا ربنا اللہ، ہمارا رب اللہ ہے. بے شک وہ لوگ کہ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، اور یہ کہنے کے بعد کہ ہمارا رب اللہ ہے، اسی پر مضبوطی سے جم گئے. یہ کہنے کے بعد کہ ہمارا رب اللہ ہے، اسی پر قائم ہو گئے اور مضبوطی سے ثم استقاموا، پھر اسی پر ٹہر گئے اور جم گئے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، بے شک جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اپنے قول پر جمے رہے، پھر اپنے قول پر جمے رہے. قرآن نے استقاموا لفظ کو استعمال کر کے صبح قیامت تک کے لیے پیغام چھوڑ دیا کہ کہنے کے بعد ہر آدمی جمتا نہیں ہے. ہم ان کی بات کر رہے ہیں کہ جو جم گئے ہیں. صلوات پڑھے محمد والے محمد. توجہ ہے نا آپ میرے ساتھ رہے. چونکہ یہ مجلس جلوس کی مجلس ہے، مطلب ایک ذرا آپ کو زحمت ہوگی، آپ کے پاؤں کے نیچے دل ہے. صلوات پڑھے محمد والے محمد. تو جلوس برآمد ہوگا کو بہت زیادہ ہم وقت نہیں لیں گے، اور واجبی سبق جو واجب ہے وہ لیں گے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہ
انتظامیہ نے کولر بڑے ٹھنڈے ٹھنڈے لگا دیے ہیں کہ اس ٹھنڈک میں آپ سو نہ جائیے گا، اس لیے کہ کھانا کھانے کے بعد مجلس میں بیٹھنا آسان کام نہیں ہوتا، بڑا مشکل کام ہوتا ہے، اور یہ جہاں اتنے اچھے کولر لگے ہوئے ہوں، انتظامیہ نے اچھا انتظام کیا ہو اور کولر کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آ رہی ہو، مگر میں بھی آپ کو ولایت کی گرم ہوا میں رکھوں گا، جو ہے تاکہ آپ منزل بہ منزل میرے ساتھ رہیں. اور میں نے جو اس آیت کو استعمال کیا ہے یا تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، تو میرا ایک منصوبہ ہے اس کے تحت، اور منصوبہ یہ ہے کہ یہ ہجری سن کے اعتبار سے کون سا سن ہے، سن 1440 ہجری، 1440 ہجری، سن 40 ہجری میں 21 رمضان کو امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی شہادت ہوئی تھی. بلند آواز سے صلوات پڑھے محمد. امام کائنات حضرت علی ابن ابی طالب جن کے یہاں آپ اس وقت بطور مہمان آئے ہیں، ارے میں کیا عجیب بات میں نے لفظ استعمال کیا ہے، آپ بطور مہمان آئے ہیں، وہ میزبان کی الگ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، مہمان کی الگ ذمہ داریاں ہیں. آپ بطور مہمان آئے ہیں تو چونکہ مولا کی شہادت سن 40 ہجری میں ہوئی تھی اور یہ سن 1440 ہجری ہے، لہذا 1400 سال مولا کی شہادت کو پورے ہوئے ہیں. یہ خاص موقع ہے، اوکیزن ہے، ایک موقع ہے، خاص موقع ہے کہ 1400 سال شہادت علی بن ابی طالب علیہ السلام کو صلوات پڑھے محمد، بے بلند آواز سے صلوات پڑھے، مل جل کے صلوات پڑھے. چودہ سو سال مکمل ہوئے ہیں، تو جتنے ادبا ہیں، شعرا ہیں، علماء ہیں، سب کے سب یہ کام کر رہے ہیں کہ امیر المومنین کو کسی بھی طرح کا نذرانہ عقیدت پیش کریں. میں نے بھی اس مجلس کو نذرانہ عقیدت بنانے کی کوشش کی ہے اور آیت کا انتخاب کیا ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، بے شک جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر کہنے کے بعد اس پر جم گئے، تو اب قرآن کہتا ہے تتنزل علیہم الملائکہ، ان پر ملائکہ نازل ہوتے ہیں. ارے غور نہیں کیا آپ نے، ان پر ملائکہ نازل ہوتے ہیں، تو یہ کہنا کہ ان پر ملائکہ نازل ہوتے ہیں دلیل ہے کہ آیت ہمارے لیے نہیں ہے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر، توجہ ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں. کس پر؟ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور اس پر جم گئے. یہ پتہ کیسے چلے کہ یہ جم گئے ہیں؟ پتہ کیسے چلے کہ یہ کہنے کے بعد کہ اللہ ایک ہے، ہم اللہ کو مانتے ہیں، یہ پتہ کیسے چلے کہ یہ جم گئے ہیں؟ کہ یقین نہ آئے تو انہیں شب ہجرت سلا کے دیکھ لینا، خیبر میں عالم دے گئے. اگر یہ سوتے رہیں تو مان لینا سبستقامو یہ وہی لوگ ہیں کہ جن کو قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد اس سے پھرتے نہیں ہے، بلکہ محمد کی حفاظت میں رات بھر سوتے ہیں. نہ سنیے، صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. وہ
محمد کی عبادت میں, وہ محمد کی عبادت میں رات بھر کیا کرتے ہیں, سوتے ہیں. میں لفظ بدل دوں اگر اجازت ہو تو, وہ محمد کی نہیں نبوت کی حفاظت میں. اس لیے کہ محمد ایک شخص کا نام ہے, نبوت مرکز کا نام ہے. صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. وہ نبوت کے لیے سوتے ہیں, وہ نبی کو بچانے کے لیے سو جاتے ہیں, اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتے. یہ نہیں سوچتے کہ ہم قتل کر دیے جائیں گے, یا ہمارا گوشت تلواروں میں بٹ جائے گا, ہمارا جسم تلواروں کی نزل ہو جائے گا, بلکہ ان کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ رات کو اگر چادر تان لی تو کوئی طاقت ایسی نہیں ہے کہ چادر اتروا دے. ہائے ہائے, چادر اتر بات. مجھے آصف بھیا, مجھے میرے بھائی کے ایک شعر یاد آ گئے, دو چار مصرے یاد آ گئے. میرا جی چاہ رہا ہے کہ پڑھ دوں, آپ حضرات کی اجازت ہے؟ چونکہ یہ نذرانہ ہے مولا کے لیے, تو نذیر باقری کا نام سنا ہوگا, میرا بھائی ہے, آپ کا بھی بھائی ہے. وہ ان کا ایک چار مصرے سن لیں کہ لاکھوں میں اکیلا جو دلاور نظر آئے. چاروں مصرے ایک ہے, لاکھوں میں اکیلا جو دلاور نظر آئے, لاکھوں میں, ہزاروں برس کی عمر ہو نذیر صاحب کی, لاکھوں میں اکیلا جو دلاور نظر آئے, اس شخص کی تنہائی بھی لشکر نظر آئے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, جزاک اللہ, زندہ باد, زندہ باد, یا علی یا علی, اللہ اکبر. دو مصرے سننے کے لیے آمادہ ہو جائیں. لاکھوں میں اکیلا جو دلاور نظر آئے, اس شخص کی تنہائی بھی, اس شخص کی تنہائی بھی, لاکھوں میں اکیلا جو دلاور نظر آئے, اس شخص کی تنہائی بھی لشکر نظر آئے. دو مصرے پیغام کے طور پہ, تحفے کے طور پہ لے جائیے گا کہ لاکھوں میں اکیلا جو دلاور نظر آئے, اس شخص کی تنہائی بھی لشکر نظر آئے. تاریخ میں, تاریخ میں, تاریخ میں ایک اور امام ایسا دکھاؤ. ارے میں نے دوسرا مصرا, چوتھا نہیں مصرا پڑھا, مصرا پڑھنے جا رہا ہوں کہ لاکھوں میں اکیلا جو دلاور نظر آئے, اس شخص کی تنہائی بھی لشکر نظر آئے. تاریخ میں, تاریخ میں, تاریخ میں ایک اور امام ایسا دکھاؤ جو اوڑھ لے چادر تو پیغمبر. اللہ اکبر, اللہ اکبر. جزاک اللہ, زندہ باد, زندہ باد, خدا ہزاروں برس کی عمر دے. تاریخ میں ایک اور امام ایسا دکھاؤ جو توڑ لے چادر تو پیغمبر نظر آئے. ہجرت کی رات علی محمد کو نہیں بچا رہے ہیں, بلکہ نبوت کو بچا رہے ہیں. نبوت ایک مصدر ہے جس سے آدم کی نبوت بھی ہے, نور کی نبوت بھی ہے, ابراہیم کی نبوت بھی ہے, موسیٰ کی نبوت بھی ہے, عیسیٰ کی نبوت بھی ہے. علی نے تنہا محمد کو نہیں بچایا, تمام انبیاء. بھائی تمام نبی, آدم, نوح, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ, شیس, یہ سب کے سب نبی ہیں. ان سب کے سردار کو محمد کہتے ہیں.
ہائے ہائے، اگر محمد قتل ہو گئے تو اب تک جو پیغام آ رہا تھا وہ سب ختم ہو جائے گا، تو اب جو بھی سو کے محمد کو بچا لے وہ محمد کو نہیں بچا رہا ہے، آدم سپیشیز کو اور پورے سلسلے کو بچا رہا ہے۔ تو اب یہ مت کہنا کہ صرف محمد کی گردن پہ احسان ہے، علی کا نبوت کی گردن پہ احسان ہے، یہ باپ بھی عجب ہے بیٹا بھی عجب ہے۔ ارے صلوات تو پڑھو محمد والے، محمد باپ بھی عجب ہے بیٹا بھی عجب ہے، بیٹا بھی نبی کو بچاتا ہے، باپ بھی نبی کو بچاتا ہے، ایسا لگتا ہے اور لگتا نہیں یقیناً ہے کہ اللہ نے دونوں کو پیدا ہی اس لیے دیا تھا۔ سلام صلوات پڑھو، سنیں گے آپ، باپ نے مصطفیٰ کو بچایا بچپن میں اور علی نے مصطفیٰ کو بچایا شب ہجرت سو کر کے، اور یہ سونا بھی ابو طالب کے کریڈٹ ہوتا ہے، سوئے یہ ہیں کھاتے میں ان کے جاتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ نشب ابو طالب میں محمد کے بستر پہ سونے کا عادی بناتے، نشب ہجرت علی سوتے، یا علی آج جو سو رہے ہیں یہ ابو طالب کی عادت بنائی ہوئی ہے۔ اللہ چاہتا تھا کہ ابو طالب کا احسان بچپن پہ بھی رہے جوانی پہ بھی رہے۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ آئیے میرے ساتھ ہیں آپ، ان الذین قالوا ایک چھوٹا سا فلسفہ ہے، ایک فکری بات ہے، میرا خیال ہے وہ پہنچ جانا چاہیے تاکہ تحفہ لے کے جائیے یہاں سے، کہ قرآن کہتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، بے شک جن لوگوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے اور اسی پہ ٹک گئے اور جم گئے، تو قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں، ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں، اور یہ ان کے بت پر ہے کہ جو کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں، ہم سارے مسلمان ہیں، ہم سارے مسلمان ہیں اور ہمارا دعویٰ بھی ہم لا الہ الا اللہ کہہ کے ٹک گئے ہیں، مگر ہمارے اوپر کوئی فرشتہ اترا؟ میں بتائیے اترا کوئی؟ اترنا تو بہت بڑی بات ہے، ایک ہی آئے گا اور لے کے جائے گا، اور جس دن وہ آ گیا بولتی بند، بولنے کے قابل ہی نہیں رہیں گے تو بتائیں گے کیا، فرشتہ اترا کہ نہیں اترا؟ مگر قرآن کہتا تھا تنزل علیہم الملائکہ، ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں، تو وہ کون ہے؟ تلاش کی ضرورت ہے کہ نہیں؟ چلیے پھر میں ایک آیت پڑھتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، آئے ہارے غور تو کریں میں کہاں لے جا رہا ہوں، اللہ اکبر اللہ اکبر، فضائل کے گوشے ہیں، ارشاد ہوتا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا، وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تم نہیں جانتے کہ شب قدر کیا ہے، امت تمہاری تو اتنی حیثیت نہیں ہے کہ تم رات جان سکو، ارے میں نے بڑی بات کہی ہے بھائی،
तुम्हें जब रात के जानने की हैसियत नहीं तो दिन को क्या जानोगे। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर। या सूरा तो सभी को याद है ना, रमजान गुजरा है अभी की बात है। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर। अब यहां से आयत शुरू होती है, तनज़्ज़ुल मलाइकतु वर्रूह। इस शबे कद्र में जिब्रील और मलाइका नाजिल होते हैं। हाय हाय, जिब्रील और मलाइका नाजिल होते हैं। मिन कुल अम्र, हर अम्र के साथ, यानी वो नाजिल ही नहीं होते हैं, अम्र के लिए अम्र लेके आते हैं। तो जब अम्र लेके आते हैं तो किसी को दे के भी जाते होंगे। अच्छा, मुझसे कहा किसी ने, रईस यार्शवी तुम्हारे पास फरिश्ते आए थे? हमने कहा आए थे तो यहां ना होते। कहा अच्छा, ये बड़े मौलाना इनके पास आए हो? अब कहा हम उनके पास गए, आपके पास आए थे? कहा हमारे पास भी नहीं आए थे। कहा उनसे बड़े मौलाना है, उनके पास आए होंगे? क्या उनके पास भी नहीं आए? अब सब किसी के पास नहीं आए तो क्या कुरान का दावा गलत है? कुरान तो सही बात कह रहा है ना, वो नाजिल तनज़्ज़ुल मलाइका, मलाइका नाजिल होते हैं शबे कद्र में। और है मलाइका नाजिल होते हैं शबे कद्र में। और अब मैं एक सवाल करूं कि शबे कद्र कोई एक ही रात थी जिसमें कुरान उतरा था, तो ये हर साल शबे कद्र क्यों होती है? कहा तुम ताकि कुरान उतरने की रात को ना भूलो। तो कोई ये ना कहे कि आशूर को हर साल क्यों मनाते हो। हमें जरूरत है जब कुरान के उतरने की हर साल जिला मनाई जाएगी तो कुरान के बचने की भी। सलावत, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तवज्जो है, जो है लेकिन बिल्कुल सिंपल लफ्जे हैं, सादा सी लफ्जे हैं, कोई बहुत बड़ा उलट फेर सीधा सा सीधी सीधी बातें हैं, दो और दो चार की। तो तनज़्ज़ुल मलाइका, इसमें मलाइका नाजिल होते हैं। मिन कुल्ले अम्र, तो मलाइका का नाजिल होना कुरान से साबित, यानी मलाइका उतरते हैं, कुरान आना बंद हुआ है, फरिश्तों का आना बंद नहीं हुआ है। अरे मैं क्या कह रहा हूं, फरिश्ते अब भी आते हैं। तो सवाल यह है, पहले किस पे आते थे? कहा रसूल पे आते थे। तो अब अगर उतरते हैं तो हमारे जैसों पे नहीं उतरते, रसूल जैसों पे उतरते हैं। तनज़्ज़ुल मलाइका, इस पर मलाइका नाजिल होते हैं। वर्रू मिन कुल्ले अम्र, हर अम्र के साथ, हर अम्र के साथ। अच्छा, अम्र लाते हैं तो उलमा से तो मिले नहीं, आवाम से भी नहीं मिले, तो अम्र लाते होंगे। आपने देखा होगा कि जहाँ निकाह होता है लड्डू भी बटते हैं और कुछ छुआरे, वो कहते हैं हमारी खानदानी रस्म है ये, एक किलो छुआरे, पाव भर छुआरे लिए और वो बखेरते हैं। तो हो सकता है फरिश्ते भी अम्र बखेर के चले जाते हों। हाय हाय, और नहीं किया आपने, कदम वो बखेरते नहीं है, अम्र इलाही है, वो बखेर नहीं सकते। तो हम कहते फिर वो वापस ले जाते होंगे। क्या वापस भी ला, अगर वापस ले जाते तो लाने का फायदा क्या है? तो हम मानो कोई ऐसा है, चाहे वो दिखाई दे या ना दे। अरे नहीं, गौर नहीं किया आपने, कोई ऐसा आदमी है कि जिस पर फरिश्ते उतरते हैं और अम्र उसको दे के जाते हैं। हमारे बारवे इमाम का एक लकब। हाय हाय, सलावत तो बड़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। सुनिए, हाजरी
امام زمانہ کا ایک لقب صاحب الامر ہے. کیا ہے؟ صاحب الامر، امر والے، امر والے. اللہ امر بھیجتا ہے صاحب امر کے پاس. امر کا آنا دلیل ہے کہ کوئی صاحب امر ہے اور اسے پردے میں چھپایا ہے، اسے پردے میں چھپایا. چار مصرے سنے، زندگی بھر یاد رکھے، اول کے محمد کو نبوت دے دی، اول کے محمد کو نبوت دے دی، اوسط کے محمد کو امامت دے دی، اول کے محمد کو. یہ پیچھے والا مجمع بیدار ہے، ذرا ایک صلوات پڑھ کے دیکھے تو ہم بھی جانیں کہ بیدار ہے. اول کے محمد کو نبوت، چار مصرے تحفے کے طور پر ہیں، بچے لے جائیں. اول کے محمد کو نبوت دے دی، اوسط کے محمد کو امامت دے دی، آخر کے محمد کو خدا کیا دیتا؟ پیچھے تک پیغام کے طور پر اول کے محمد کو نبوت دے دی، اوسط کے محمد کو امامت دے دی، آخر کے محمد کو خدا کیا دیتا؟ کچھ دن کے لیے اپنی سی خیبر دے دی. علی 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 علی. جزاک اللہ. آپ نے غور فرمایا کہ قرآن کس لہجے سے گفتگو کرتا ہے؟ قالوا ربنا اللہ، جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے. ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، ان پر ملائکہ نازل ہوتے ہیں. کیوں نازل ہوتے ہیں؟ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، ڈرنا نہیں، خوف نہ کرنا، رنج نہ کرنا. وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ، اور اس جنت سے خوش ہو جاؤ جس کا اللہ نے تمہیں وعدہ دیا ہے. وعدہ دیا ہے جس کا اللہ نے تمہیں وعدہ دیا ہے، اس جنت سے وعدہ خوش ہو جاؤ. اب وعدہ اتنا ہی ہے کہ تم جنت میں جاؤ گے. آصف بھائی ایک فکر ہے، سوچنے کی چیز ہے کہ وعدہ تمہیں جنت میں جانے کا وعدہ دیا ہے، تو کیا اتنا ہی وعدہ ہے کہ صرف تم جنت میں جاؤ گے، یا یہ وعدہ دیا ہے کہ تم جسے چاہو گے، ہائے ہائے غور تو کریں، جسے چاہو گے جنت میں لے جاؤ گے. میں کہتا ہوں کہ یہ آخری جو میری رائے ہے یہی ہے کہ جسے چاہیں گے اسے جنت میں لے جائیں گے. جو ایک صحابی ہیں جس کا نام ہے اسبغ، اسبغ بن نباتا، اسبغ بن نباتا مولا کے بہت بڑے شاگرد ہیں. اور اسبغ بن نباتا نے مولا سے کہا، مولا قیامت میں بڑا ہنگامہ ہوگا، بہت ہی نفسہ نفسی ہوگی، مولا آپ کہاں ملیں گے؟ مولا نے فرمایا ہم فلاں جگہ ملیں گے. اور اس کے بعد اسبغ کہتے ہیں، مولا آپ کو کہاں تلاش کریں؟ تو مولا نے ایک جگہ بتائی، وہاں تلاش کرنا. اور پھر اسبغ سے کہتے ہیں، اے اسبغ میں
تمہاری جنت کا ضامن ہوں. اور نہیں کیا آپ نے, اس وقت میں تمہاری جنت کا ضامن ہوں, میں ضمانت لیتا ہوں تمہیں جنت ملے گی, میں ضمانت لیتا ہوں کہ تمہیں جنت ملے گی. یہ کون کہہ سکتا ہے؟ اتنا کہنے کے لیے بڑے بڑا کلیجہ چاہیے. یہ وہ کہہ سکتا ہے کہ جسے جنت دینے کا اختیار ہو. ہائے ہائے, تو یہ بات طے ہو گئی کہ علی خود ہی جنت ہی نہیں ہے. جنت میں جس کو چاہے اسے لے جائیں. بس نہیں, سنیے, ساقی کوثر علی ہیں, سردار جوانان جن جنت حسنین ہیں. امت جنت کے مالک تو بیٹے ہیں, جنت کے مالک بیٹے ہیں. امت جس کے بیٹے جنت کے مالک ہوں, اس باپ کی حیثیت کیا ہوگی؟ چنانچہ ایک روایت سنیں, ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. سنن ابن ماجہ کی روایت ہے, سنن ابن ماجہ میں یہ روایت موجود ہے سرکار دو عالم سے. الحسن والحسین سید شباب, حسن و حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. وہ ابو ہوما خیر من ہوما, اور ان دونوں کے باپ ان دونوں سے بہتر اور افضل ہیں. ابو ہوما ان کے باپ ان دونوں سے بہتر ہیں. الحسن والحسین سید الشباب, حسن و حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. وہ ابو ہوما خیر من ہوما, اور ان دونوں کے باپ ان دونوں سے بہتر ہیں. بھائی یہ تو ہے حدیث سرکار کی. اب شرح لکھتے ہیں لکھنے والے کے, ہذا شرف لسیدنا علی ابن ابی طالب ہوا سید السیدین, یہ شرف ہے ہمارے سردار علی ابن ابی طالب کے لیے کہ وہ دو سرداروں کے سردار ہیں. غور کریں, غور کریں. بھائی بلند آواز سے صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر, نتیجہ دوں گا. حسن حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. ہذا شرف لسیدنا علی ابن ابی طالب ہوگا سید السیدین, یہ شرف ہے ہمارے سردار علی ابن ابی طالب کے لیے کہ وہ دو سرداروں کے, اس لیے کہ ہر باپ اپنے بیٹے کا سردار ہوتا ہے, ہر باپ اپنے بیٹے کا سردار ہوتا ہے. وہ لکھتے ہیں کہ یہ شرف ہے علی ابن ابی طالب کے لیے کہ وہ دو سرداروں کے سردار ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ اگر یہ شرف علی کے لیے ہے کہ وہ دو سرداروں کے سردار ہیں, تو ابو طالب کے لیے یہ شرف بہت بڑا ہے کہ وہ تین سرداروں. ابو طالب کی سرداری میں علی بھی آتے ہیں, حسن بھی آتے ہیں, حسین بھی آتے ہیں. اتنے بڑے سردار کو ابو طالب کہتے ہیں. ارے صلوات تو پڑھیں محمد و آل محمد پر. ہذا شرف لسیدنا علی ابن ابی طالب ہوا سید السیدین, یہ شرف ہے ہمارے سردار علی ابن ابی طالب کے لیے کہ وہ دو سرداروں کے سردار ہیں. تو ابو طالب تین سرداروں کے سردار ہیں, تین سرداروں کے سردار ہیں, دو جنت کے سردار, اور جنت کے سرداروں کے سردار علی, اور علی کے سردار. دنیا میں اتنا بڑا انسان پیدا ہی نہیں ہوا ہے. ارے غور ہی نہیں کیا آپ نے, ابو طالب سے بڑا انسان کوئی پیدا ہی نہیں ہوا ہے. ابو طالب کا شرف یہ ہے کہ ایک زانو پہ نبوت کھیلتی ہے, دوسرے پہ امام.
آگے بڑھ رہا ہوں. دیرے دیرے. یہ شرف ہے, اتنی بڑی شخصیت کوئی پیدا ہی نہیں ہوئی ہے. اما جسے رسول سلام کرتا ہو, جسے رسول, ابھی ایک ذاکر نے صبح نے خطاب کیا تھا, وہ پڑھ رہے تھے سلام علیکم یا السلام علیکم, تم پر سلام ہو تم سلامت رہو, یہ ہے نا, تم پر سلام ہو تو سلامت رہو. نان کو, نان کو یہ سلام نہیں ہے. سمجھنا آپ کا کام ہے, ساری باتیں نہیں سمجھاؤں گا, کچھ باتیں وہ بھی ہوتی ہیں کہ جو انڈرسٹوڈ ہوتی ہیں, جنہیں خود سمجھنا پڑتا ہے. نان کو سلام نہیں کرنا چاہیے, یہ ہمیں حکم ہے. شارع نے کہا ہے کہ جو مسلمان نہ ہو اسے تم سلام نہ کرنا. تو میں نے کہا سرکار آپ بھی تو ابو طالب کو کرتے ہیں. بڑا قیمتی شعر ہے واقعہ. بس اس خطا نے, بس اس خطا پر زمانے نے تجھ کو چھوڑا ہے کہ تیرے لال نے ان کے بتوں کو توڑا ہے. اما ابو لا ابو طالب ہی تو یہ شرف ہے کہ اسی کا لال اب بت شکن ہے. ارے بت پرستوں میں بت شکن ہونا, صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. بت پرستوں میں بت شکن ہے, وہ شکن کون ہے؟ وہ شکن مولائے کائنات ہے. مولائے کائنات بشکن ہے, میرا مولا بشکن ہے. ہر بت کو توڑ دے گا, جو بچ گئے ہیں اس کا بیٹا موجود ہے. جملہ سن لو, پتھر کے بتوں کو توڑنا علی کا کام تھا, گوشت کے بتوں کو توڑنا میں. دعا کی ضرورت ہے. فرمایا آپ نے ابو طالب, میں نے پھر اسی لفظ کو دوہراؤں گا, کائنات کے محمد مصطفیٰ کے بعد کائنات کی سب سے بڑی شخصیت کو ابو طالب کہتے ہیں. ابو طالب ابو طالب نہیں ہے, وارث انبیاء ہے, وارث انبیاء ہے. ورنہ میرا سوال ہے کہ اسماعیل کے بعد, حضرت اسماعیل کے بعد اس نسل میں صرف محمد مصطفیٰ رسول ہے. بتاؤ وراثت اسماعیلی کس کے پاس تھی؟ صلوات تو پڑھے محمد والے محمد. کس
کے پاس تھی وراثت اسماعیلی، وراثت اسماعیل علیہ السلام کس کے پاس تھی؟ سینا بسینا پشت در پشت ہوتی ہوئی جو آئی تو اسماعیل سے چل کے دو حصوں میں بٹی، عبد المطلب کے صلح میں آنے کے بعد ایک حصہ صلح عبداللہ میں گیا، ایک حصہ صلح ابو طالب میں گیا، جو صلح ابو طالب میں گیا اس کے ظہور کو محمد کہتے ہیں، اور جو صلح ابو طالب میں گیا اس کے ظہور کو علی کہتے ہیں۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر، توجہ ہے۔ امام ہے بلند آواز سے صلوات پڑھیں مل جل کے۔ یہ آپ جوانوں کے درمیان اس بزرگی میں نعرے حیدری لگاتے ہیں، نعرے صلوات لگاتے ہیں، نعرے صلوات اور نعرے حیدری اصل میں خون کا تقاضا ہے، خون کا تقاضا ہے، جو یہ وہی لگاتا ہے اور فضائل وہی سنتا ہے کہ جس کا لہو پاکیزہ ہوتا ہے، ورنہ ہر ایک کے سمجھ میں فضائل مرتضیٰ نہیں آتے، وہ تو کہتا یہ کیسے ہو گیا، یہ کیسے ہو گیا، اما ہر چیز ممکن ہے اگر علی کے لیے ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میں نے بہت بڑے جملہ کہا ہے، کہنے کو میں سیدھے سے کہہ کے گزر گیا ہوں، مگر اس کو بھی اگر گہرائی میں جائیں تو بہت بڑا جملہ ہے، اور جملہ میں نے عرض کیا تھا کہ ہر چیز ممکن ہے اگر علی کے، جملہ سن لیں، ہر چیز ممکن ہے اگر علی کے لیے ہے، ہر چیز ممکن ہے اگر علی کے لیے ہے، ورنہ بتائے کعبے میں دیوار، کعبے کی دیوار میں در کسی کے لیے ہوا ہے؟ خود مصطفیٰ کے لیے نہیں ہوا، مگر علی کے لیے اللہ نے در کر دیا۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ کعبے کی دیوار میں کبھی در ہوا؟ میں کہتا ہوں جو خدا در پیدا کر سکتا ہے کعبے کی دیوار میں، وہ تالا نہیں توڑ سکتا تھا؟ وہ تالے کو جھٹکا لگتا نیچے گر جاتا، تالا کھلنا آسان تھا بھی نہیں دیوار کے در کے مقابلے میں، مگر تالا نہیں ٹوٹا، دیوار میں در پیدا ہوا۔ پروردگار کیا مصلحت ہے، کیا مصلحت ہے کہ فاطمہ بنت اسد دروازے کی طرف نہیں ہے، ہائے ہائے، دیوار کی طرف ہے، اور فاطمہ چاہتی ہے کہ مشکل آسان ہو جائے، تو یہ ماننا پڑے گا کہ فاطمہ عورت ہی نہیں ہے، عالمہ ہے۔ نہیں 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 نہیں، ایک صلوات پڑھے محمد والے، ٹھہرے بس جملہ سن، فاطمہ عام خاتون نہیں ہے، فاطمہ بنت اسد عام خاتون نہیں ہے، بلکہ عالمہ ہے، عالمہ، وہ عورت جو علم رکھتی ہے کتابوں کا اسے عالمہ کہتے ہیں۔ ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ آپ بھائی، یہ پورا مجمع میری طرف متوجہ رہے، میری طرف متوجہ رہے، میر انیس کا
یہ غزل کا ایک شعر ہے، تجھی کو دیکھیں گے جب تک ہے برقرار آنکھیں، تجھی کو دیکھیں گے جب تک ہے برقرار آنکھیں، میری نظر نہ ہٹے گی تیری نظر کی طرح. صلوات پڑھے محمد و آل محمد، توجہ ہے، میری طرف دیکھیں، میری طرف ملاحظہ فرمائیں کہ دیوار میں در ہو سکتا تھا نہیں، کعبے کا دروازہ کھل سکتا تھا، مگر دیوار میں در بنا. یعنی میں نے ایک لفظ استعمال کیا ہے کہ فاطمہ عالمہ ہے، فالمہ چاہتی ہے فاطمہ کہ مشکل آسان ہو، تو یعنی مشیت رضا فاطمہ میں ڈھل رہی ہے. ارے غور نہیں کیا آپ نے، فاطمہ جو چاہتی جا رہی ہے، مشیت ڈھلتی چلی جا رہی ہے. کعبے میں در پیدا ہو گیا، میں نے کہا یہ در کیوں ہے، کہا یہی تو علم فاطمہ بنت اسد کی دلیل ہے، در ہونا ہی دلیل ہے، اس لیے کہ فاطمہ مستقبل کے پردوں کو چیر کے یہ دیکھ رہی تھی کہ اسی بچے کے لیے محمد کہیں گے انا مدینۃ العلم علی بابوہا، میں شہر علم ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. اور جب یہ کہیں گے تو اسی لیے تو پیچھے گئی، اس لیے کہ دروازہ دروازوں میں نہیں لگتا، دروازہ ہمیشہ دیوار میں لگتا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد، توجہ ہے. قالوا ربنا اللہ، ہمارا رب اللہ، ان پر فرشتے اترتے ہیں. اس کے بعد کی آیت نحنو اولیاءکم، نحنو اولیاءکم، ہم تمہارے ولی ہیں، فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، اس دنیا میں بھی ولی ہیں اور آخرت میں بھی ولی ہیں، آخرت میں بھی ولی ہیں اور اس دنیا میں بھی ولی ہیں، اس میں بھی ولی ہیں اور آخرت میں بھی ولی ہیں. چنانچہ جناب موسیٰ علیہ السلام نے 70 لوگوں کا انتخاب کیا، انہیں کوہ طور پہ لے گئے، ایک بجلی گری، 70 کے 70 بھسم ہو گئے. جناب موسیٰ نے اس منظر کو دیکھا، بارگاہ عدیت میں ہاتھوں کو اٹھا کے کہا لو شیت اہلکت ہوں، اے پروردگار اگر تو انہیں ہلاک کرنا ہی چاہتا تو پہلے ہی ہلاک کر دیتا. لو شیت اہلکتہم من قبل، پروردگار اگر تو انہیں ہلاک کرنا چاہتا تو پہلے ہی ہلاک کر دیتا. اب تو ہولے کو نا بے ما فعل السفہاء منا، کیا تو ہلاک کر دے گا ہم کو ہمارے کچھ بے وقوفوں کی وجہ سے؟ صلوات پڑھے محمد و آل محمد، ہمارے کچھ بے وقوفوں کی وجہ سے کیا تو ہمیں ہلاک کر دے گا؟ ہمارے کچھ بے وقوفوں کی وجہ سے تو ہلاک کر دے گا؟ پروردگارہ ان ہی الا فتنہ، یہ جو کچھ ہے صرف تیری آزمائش ہے. انت ولینا، تو ہمارا ولی ہے، فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین، پروردگار تو ہمارا ولی ہے، تو ہمیں بخش دے اور تو بہترین رحم کرنے والا ہے. اب اس کے بعد قرآن نے ایک جواب دیا، قرآن نے پھر اس کے بعد جناب موسیٰ قول نقل کیا وَقْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَا وَفِي الْآخِرَةِ اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ، پروردگار ہمارے لیے اس دنیا میں بھی حسنہ لکھ دے اور آخرت میں بھی حسنہ لکھ دے. اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ، بے شک ہم تیری ہی طرف رجوع کرنے والے ہیں، ہم تیری ہی طرف رجوع کرنے والے ہیں. بس قالا، اس نے کہا، اللہ نے کہا عذابی اصیب من اشاء، میرا عذاب اسی کو پہنچے گا جسے میں چاہوں گا. ورحمتی وسعت کل شیء، اور میری رحمت وسیع ہے ہر شے پر، میری رحمت ہر شے پہ محیط ہے. یہ رحمت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ہزار گناہوں کے بعد بندہ سجدہ کر کے جب دعا کو ہاتھ اٹھا دیتا ہے اور کہتا ہے معفور میرے گناہوں کو بخش دے، تو وہ آواز دیتا ہے معافی مانگنا تیرا کام ہے، معاف کرنا ہمارا کام.
ہم سے بہتر کوئی معاف کرنے والا نہیں ہے. یغفر الذنوب جمیعا، بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. بس یہاں سے ٹکڑا سن لیں اور پھر چلتے ہیں خاص بات کی طرف اور بات تمام. قرآن کہتا ہے کہ اس حسنہ دنیا میں بھی لکھ دے اور آخرت میں بھی لکھ دے. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، میرا عذاب اسی کو پہنچے گا جسے میں چاہوں گا، اور میری رحمت ہر شے پر محیط ہے. بس یہاں پہ ٹکے، پانچ منٹ میرے ساتھ رہے. سأكتبها فسأكتبها للذین یتقون ویؤتون الزکاۃ، اور میں اپنی رحمت کو ان قریب لکھ دوں گا ان لوگوں کے حق میں جو متقی ہیں. فسأكتبها للذین یتقون، میں اس رحمت کو اپنی لکھ دوں گا ان لوگوں کے لیے کہ جو متقی ہے. تو یعنی اللہ نے اپنی رحمت کو متقین کے لیے لکھا. رحمت اللہ کی مخصوص ہے متقین سے. کس سے مخصوص ہے؟ متقین سے. ایک آیت اور پڑھوں گا پھر ایک نتیجہ. رحمت مخصوص ہے متقین سے. قرآن کہتا ہے، قرآن کے سلسلے سے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. ہدی للمتقین، قرآن ہدایت ہے متقین کے لیے، یعنی اللہ کی رحمت بھی متقین کے لیے. ارے غور تو کریں، اللہ کی ہدایت بھی کس کے لیے ہے؟ بھائی ایک بار ذرا بلند آواز سے مجھے جواب دیں، رحمت بھی متقین کے لیے اور ہدایت بھی. یعنی اگر کوئی متقی نہیں ہو سکتا تو ہدایت نہیں پا سکتا، متقی نہیں ہو سکتا تو رحمت نہیں پا سکتا. اور تقویٰ کیا ہے؟ سن لو، یا علی قال النبی، یا علی حکموں کا تقویٰ والی ایمان، اے علی تیری محبت تقویٰ اور ایمان. اللہ اکبر اللہ اکبر. اے سلامات تو پڑھے محمد والے محمد پر. سن لے، خواب مت دیکھ. ہاں اگر میں اسی طرح جواب دوں گا تو بہت دیر ہو جائے گی. میں مطلب کی بات کہہ رہا ہوں کہ اللہ کی رحمت متقین کے لیے، قرآن کی ہدایت. بھائی صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد پر. میں بلند آواز سے پڑھیں، حسینیت زندہ باد. بلند آواز سے بہ حسینیت ہی کے تو ظہورا ہے، باقی تو ہر خواب ادھورا ہے. بہت دور لے جا رہا ہوں. اللہ اکبر. میں نے عرض کیا، میں نے عرض کیا کہ یہ 1400 برس شہادت کو ہوئے ہیں تو وہ حوالے کر رہا ہوں. ایک بحث ہے متقین کے لیے ہدایت بھی ہے اور متقین کے لیے رحمت بھی ہے. تقویٰ کیا ہے؟ یا علی حبوں کا تقویٰ، اے علی تیری محبت تقویٰ ہے. ہائے ہائے. تو ایک اگر ہو تو متقی ہے، بہت سے محب ہوں تو متقین ہے. علی کی محبت تقویٰ ہے، یا علی حبوں کا تقویٰ، علی تیری محبت تقویٰ ہے. اس کا مطلب ہے جو علی کا نہیں وہ خدا کا نہیں، نہ وہ قرآن کا ہی ہے نہ وہ خدا کا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. Oh!
رہے تھے پر بس ایک ٹکڑے پہ بحث کر کے بات تمام کر رہا ہوں, روک رہا ہوں یہ, پھر کبھی انشاءاللہ. یعنی حبتا تقوی والایمان, یعنی تیری محبت تقوی ہے اور ایمان ہے. تو علی کی محبت کے بغیر نہ متقی بن سکتا ہے اور نہ مومن بن سکتا ہے, مومن بھی نہیں بن سکتا. اب سمجھنے کی کوشش کریں کہ حضرت امام حسین علیہ السلام میدان کربلا, بلند آواز سے, امام حسین علیہ السلام میدان کربلا میں جب تشریف لائے ہیں تو کربلا کے میدان میں حسین علیہ السلام نے بہت سے خطبے دیے ہیں, بہت سے خطبے ہیں. ان خطبوں میں ایک خطبہ ہے جو آخر وقت کا ہے تقریباً, اس کے بعد دو خطبے ہیں غالباً. اس میں امام بلندی پہ سوار ہوئے یعنی رہوار پر, اور آواز دی عمر سعد تو کہاں ہے, مجھے تجھ سے کچھ کہنا ہے. عمر سعد نکل کے لشکر سے آ, عمر سعد نکل کے لشکر سے آیا اور آ کے کہا حسین کہو کیا کہنا ہے. سنیے گا, امام نے فرمایا عمر سعد تیرے لشکر کے گھوڑے ہن ہن آ رہے ہیں, تیرے عمر سعد تیرے لشکر میں جو سپاہی ہیں وہ منہ سے آوازیں نکال رہے ہیں, ان سے کہہ دے کہ یہ چپ ہو جائیں, مجھے تجھ سے بات کرنا ہے. عمر سعد نے آواز دی اے سب کے سب خاموش ہو جاؤ, حسین مجھ سے بات کرنا چاہتے, کلام کرنا چاہتے. لوگ رک گئے, کہا فرزند رسول فرمائیے. امام نے فرمایا عمر سعد یہ تیرے لشکری تلواریں نکال رہے ہیں, نیزے نکال رہے ہیں, جس کی جھنکار ہے, آواز بلند ہو رہی ہے اور میری بات سنائی نہیں دے گی, ان سے کہہ کہ یہ تلواریں نہ نکالیں, نیزے نہ نکالیں. اس نے کہا نیزے مت نکالو, تلواریں مت نکالو. بس تلواریں بھی بند ہو گئی, بولنا بھی بند ہو گیا. تو اب اس نے کہا فرزند رسول اب کہیے, تحفہ لے کے جائیے گا, اب کہیے. امام نے فرمایا عمر سعد یہ تیری فوج کے گھوڑے ہیں جو ہن ہن آ رہے ہیں. ہائے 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 ہائے, ذرا ان کو ان سے کہہ دے کہ خاموش ہو جائیں. تو عمر سعد نے کہا فاطمہ کے لال انسانوں میں میرا اختیار تھا, جانوروں میں میرا اختیار نہیں ہے. اور امام نے فرمایا ذرا میرا اختیار دے, یہ کہہ کے گھوڑوں کو اشارہ کیا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. سعد اللہ اکبر علی علی. بلند آباد سے, بلند آباد سے بات تمام کر رہا ہوں. فرزند رسول یہ گھوڑے ہی نہیں رہے, کہا ان پر میرا اختیار نہیں ہے فاطمہ کے لال, کہا تو میرا اختیار دے, جانوروں کو اشارہ کیا, گھوڑے خاموش ہو گئے. کہا فرزند رسول اب فرمائیے. تو اب امام نے فرمایا بس سن لو, زندگی بھر یاد رکھنا یہ جوگی پورے کا ممبر ہے, بڑا اہم ممبر ہے, اور میں کوشش کرتا ہوں کہ ہر سال جب بھی آؤں کوئی پیغام دوں. تو بتاؤ اے عمر سعد تو اپنی فوج کو گواہ کر کے پوچھ کہ میرے سر پہ جو امامہ ہے یہ رسول کا ہے یا نہیں. سب نے کہا بے شک. کہ یہ ابا جو میرے دوش پہ ہے یہ رسول کی ہے یا نہیں. سب نے کہا بے شک. کہ یہ رہوار جو جس پر میں سوار ہوں یہ رسول کا رہوار ہے یا. اس نے کہا ہاں ہاں یہ بھی رہوار کا رہوار رسول کا ہے. مولا یہ کہنے کا مطلب کیا ہے؟ ارے غور کریں, یہ امامہ کس کا ہے؟ رسول کا. یہ رہوار کس کا ہے؟ رسول کا. یہ آبا کس کی ہے؟ رسول کی. اس کا مطلب ہے کہ میں وارث ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اس کا مطلب ہے کہ میں اس کا وارث ہوں.
तभी ना मेरे पास है। अच्छा, ये हमारे आसिफ भैया हैं, आसिफ साहब अपने बाप के वारिस हैं, इनका बेटा इनका वारिस होगा, यानी पहले बाप वारिस हुआ अपने बाप का, फिर बेटा वारिस होगा, इसलिए कि बेटा दूसरे तबके में है, बाप या माँ पहले तबके में है। हुसैन ने ये कह के कि या मामा किसका है, ये रिदा किसकी है, माँ के झुटलाए जाने का बदला ले लिया। हाय हाय, अरे रे, गौर करे गौर करे, फिदक का इंतकाम ले लिया हुसैन ने कि अगर मैं दूसरे तबके में वारिस हो सकता हूँ तो मेरी माँ तो पहले तबके में है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, अल्लाह अकबर। हुसैन नबी का नवासा, हुसैन करबला का मुसाफिर, हुसैन फातिमा का लाल, हुसैन तीन दिन का प्यासा, हुसैन जैनब का भाई, हुसैन जरा सोचिए, हुसैन तीन दिन के भूखे प्यासे हैं, हुसैन करबला के दस्त में नेजों पर नेजे खा रहे हैं, तलवारों पर तलवारें खा रहे हैं। हुसैन की शहादत आसान काम नहीं है, बड़ा मुश्किल मरहला है। इमाम ज़माना अलैहि सलाम कुछ नौहे पढ़ते हैं, कुछ मरसिये पढ़ते हैं, उनमें एक मरसिया है, सलाम उस कासिम पर जिसकी इधर की पसलियां उधर आ, सलाम उस अब्बास दिलावर पर कि जिसके बाजू कलम हो गए, सलाम उस अली अकबर पर जिसके सीने में बंसी का फल लगा, सलाम उस असगर पर कि जिसकी गर्दन तीर हुरमुला से छेदी गई। अभी इतनी बातें तो इमाम कहते ही हैं, मगर एक जुमला है जो आप भी सुनते हैं और हम भी सुनते हैं, मगर कभी उसकी कैफियत पर गौर किया? खुदा की कसम, कैफियत पर गौर कर लेंगे तो रोते हुए घरों को जाएंगे। इमाम ज़माना अलैहि सलाम एक मंजिल में आखिर में फरमाते हैं, सलाम उस जद्दे मजलूम पर कि जिसका लाशा न जीन पर था न जमीन। सलाम उस जद्दे मजलूम हुसैन पर कि जिसका लाशा न जीन पर था न जमीन पर था। आपने तसव्वुर किया, हुसैन का लाशा न जीन पर है न जमीन पर है तो है कहां? अरे फातिमा का लाल तीरों में मुअल्ला जमीन करबला, अरे हुसैन लुट गया, हुसैन का घर लुट गया। रमजान गुजरा है, इस रमजान की 18 तारीख, बास कहते हैं 17, मौला अली ने इमाम हसन से खिताब किया, मिंबर पर खुतबा दे रहे हैं, दाएं तरफ को झुके और फरमाया, कम मिन शहरे न हाजा, बेटा हमारे इस महीने के कितने दिन बाकी रह गए? कहा बाबा इतने दिन बाकी रह गए, 13 दिन बाकी रह गए। इधर रुक करके कहा, कम मजा मिन शहरे न हाजा, बेटा हमारे इस महीने के कितने दिन गुजर गए? कहा बाबा 17 दिन गुजर गए। तो एक जुमला कहा, बेटा आपके सबके घरों में ईद होगी लेकिन मेरे घर में ईद ना होगी। अदादारों, जब अली के बाद पहली ईद आई, हसनैन ने मदीने का रुख किया, ए नाना। मंज
ذرا سن لیں جب تک جی چاہے روئیں. دو عیدیں تاریخ میں ایسی آئی ہیں, دو عیدیں تاریخ میں ایسی آئی ہیں کہ جنہیں بھلایا نہیں جا سکتا. ان سے پوچھو کہ جنہوں نے عید کی, پہلی عید حسنین کی عید شہادت مولا کے بعد, فرد جارچی نے کہا تھا کہ ایک مسئلے میں کرتی ہے بیعت ہے, وہ کہتے ہیں قبر نبی کی طرف منہ کر کے حسین کہہ رہے ہیں کہ منہ تابا شام عید کو اشکوں سے دھوئیں گے, منہ تابا شام عید کو اشکوں سے دھوئیں گے, نانا ہم اپنی بہنوں سے مل مل کے روئیں گے, نانا ہم اپنی بہنوں سے مل مل کے روئیں. ایک عید میرے مولا کی شہادت کے بعد, علی علیہ السلام کی شہادت کے بعد, حسن حسین علیہ السلام کی عید ہے. بس ادروں کو تھام لے اور رونے کے لیے آمادہ ہو جائے. ایک عید مولا کی شہادت کے بعد حسن حسین کی ہے, اور دوسری عید واقعہ کربلا کے بعد زینب کی ہے, ام لیلہ کی ہے, رباب کی ہے. کہ جب عید کا دن آیا تو رباب کا ام لیلہ کو دیکھا کہ ایک مرتبہ ہائے علی اکبر کہا اور بے ہوش ہو گئی. جناب زینب ہوش میں لائی اور اپنے جملہ کہا, بھابی اتنا تو اس وقت نہ روئی تھی جب علی اکبر کے نیزہ لگا تھا, بھابی کیا ہو گیا؟ تو صرف اتنا کہا, بہن ذرا عیدگاہ کو دیکھو, جوان گلے مل رہے ہیں, میرا اکبر یاد آ. واقعہ کربلا کے بعد عید آئی ہے, اب نہ اکبر موجود ہیں نہ عباس. ٹھہرے ٹھہرے, چونکہ یہ مجلس حضرت عباس علیہ السلام کی شہادت سے متعلق ہے. عید کا جب دن آیا تو جناب زینب نے کہا, بیٹا سید سجاد میں نانا کے روزے پہ جاؤں گی تاکہ حسین کا پرسہ دے سکوں, اما کی جہاں پہ جاؤں گی تاکہ پرسہ دے سکوں. زینب نانا کے روزے پہ آئی, نانا میرا گھر لٹ گیا, نانا میرا حسین مارا گیا. زینب ماں کی جہاں پائی, اما حسین پیاسا مارا گیا. دیکھے زینب کبرا کو جب فاطمہ دنیا سے جا رہی تھی تو وصیت بھی تھی, زینب میرے حسین سے خبردار رہنا. اور زینب میں نے حسین کو چکیاں پیس پیس کے پالا ہے. اور ایک آخری جملہ کہا تھا, میرے زینب میرے حسین کو سوتے ہوئے پیاس بہت لگتی ہے, میں پانی سرحدے رکھ کے سوتی ہوں کہیں میرے لال کو شدت کی پیاس نہ لگ جائے. زینب میرے حسین کا خیال رکھنا, میرا حسین پیاسا نہ رہے. عزادارو زینب نے اما کی قبر پہ آ کے کہا, اما حسین تین دن کا پیاسا مارا گیا. آپ نے گریا کندیا میں استعمال ہو گئی, آپ مصاب ہو گئے, خدا آپ کے رونے کو قبول فرمائے. زینب ٹھہرے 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 ٹھہر کے بس آئے سن لیں. زینب
جب اماں کے روزے میں پرسہ دے چکی تو زینب نے حسرت سے سید سجاد کو دیکھا اور ایک جملہ کہا، برداشت کر سکیں گے؟ بیٹا سید سجاد، ہم میں سے کسی کا ایک مانا گیا ہے، کسی کے دو مانے گئے ہیں، مگر اماں ام البنین کے چار بیٹے میدان کربلا میں شہید ہوئے ہیں، اے بیٹا سید سجاد، ارے میں اماں کو پرسا دوں گی۔ بیٹا میں اماں ام البنین کو پرسا دوں گی، ان کے چار بیٹے، چار جوان بیٹے میدان کربلا میں مارے گئے۔ اچھا پھوپھی اماں، سید سجاد قافلے سوگوار اہل بیت کو لیے ہوئے ام البنین کے دروازے پہ آئے، جیسے دروازے پہ آئے ہیں تو عباس دلاور کا بیٹا فضل دادی کے پاس ہے۔ زینب نے سنا کہ فضل کہہ رہا ہے، اماں بابا کب آئے گی؟ اماں آج تو عید ہو گئی، آج بھی میرا بابا نہیں آیا۔ ہائے حسین، اماں آج بھی میرا بابا نہیں آیا۔ دادی کی آواز عمری، بیٹا بابا کو نہ پوچھو، یہ کہو کہ آقا کیوں نہیں آئے، اس لیے کہ تمہارے بابا تو آقا کے ساتھ ہے۔ بس زینب کی آنکھوں میں آنسو آئے، کربلا یاد آ گئی۔ بس اب اگر برداشت کر سکے تو برداشت کریں، بولا مجھے طاقت دے دو کہ میں یہ جملے ادا کر سکوں۔ بس زینب نے دروازہ کھٹکھٹایا، جیسے ہی دقل باغ کیا، اندر سے ام البنین کی آواز ابری، کون؟ زینب نے کہا، اماں زینب آئی ہے۔ میں مسائل نہیں پڑھ سکوں گا، قیامت کی عید آئی ہے۔ زینب نے دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی، کون؟ زینب کی آواز ابری، اماں فلک ستائی زینب آئی ہے۔ ام البنین نے فضل سے کہا، بیٹا پھوپھی آئی ہے، دروازہ کھولو۔ بچہ تیزی سے دوڑا، دادی بھی زینب کے استقبال کو آئی، اور جیسے دروازہ کھلا زینب نے بڑھ کے بچے کو گلے سے لگا دیا، بیٹا رے میرے لال، ارے میرے لال۔ گلے سے نپٹائے ہوئے کربلا پہنچ گئی۔ زینب، ام البنین نے زینب سے کہا، زینب علی کی بیٹی، اندر آؤ۔ زینب نے بیٹھتے ہی کہا، اماں ہم میں سے کوئی ایک مانا گیا ہے یا دو؟ آپ کے چار بیٹے مانے گئے ہیں،
अम्मा अब्बास का पुरुषा ले लो। बस अब्बास का नाम सुना, उम्मुल बनीन की आंखों में आंसू आ गए, मगर बर्दाश्त किया। बस सुन ले, रोते हुए घरों को जाए, बर्दाश्त किया। और अब बर्दाश्त करके कहा, जैनब हुसैन का पुरुषा ले लिए, जैनब फातिमा का लाल प्यासा मर गया। मैंने तो अब्बास को पाला ही इसलिए था। अब्बास का पुरुषा ले ले। ठहरे ठहरे, जुमला आज करने जा रहा हूं आखिरी जुमला है, आलम आने वाला है, और इस आलम की वैसे ज्यारत कीजिएगा जैसे हुसैन अब्बास के बाल खेमे में लाए थे। उजड़ा हुआ आलम खून में डूबा। ठहरे, जैनब आखिरी जुमला, जैनब हुसैन का पुरुषा ले ले, जैनब मेरा हुसैन माना गया। मैंने तो अब्बास को हुसैन ही के लिए पाला था। और इतना कहते कहते उम्मुल बनीन ने ठहरे, एक मिनट के लिए ठहरे, उम्मुल बनीन ने इतना कहते ही उम्मुल बनीन ने अब्बास के बेटे से कहा, बेटा फूफी आई है, क्या पानी भी नहीं पिलाओगे? तो बच्चा अंदर गया और